بسم الله الرحمن الرحيم. يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه، وينال البركات كل من صلى عليه. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم سبحان الله ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله سبحان الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ألا خبردار. سبحان اللہ سبحان اللہ. کسی کو غفلت سے بیدار کرنا ہو تو عرف تنبیہ استعمال ہوتا ہے. کوئی خطرناک موڑ ہو تو لکھتے ہیں خبردار. اولیاء اللہ کا ذکر پاک کرتے وقت پہلے الا سے کلام کو شروع کرنا اس کا مقصد ہے کہ سنبھل کر قدم رکھنا، عشق و راہ محبت ہے، کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. الا خبردار. ان اولیاء اللہ. سبحان اللہ. عربی قواعد کے اعتبار سے تنبیہ جو ہے یہ بھی ایک قسم کی تاکید ہے، انا بھی ایک قسم کی تاکید ہے، اولیاء اللہ جملہ اسمیہ ہے، جملہ اسمیہ بھی ایک قسم کی تاکید ہے. تو اتنی تاکیدیں، تاکید در تاکید، تاکید در تاکید، تاکید در تاکید، ایک تاکید پر ایک اور تاکید، اس پر ایک اور تاکید، اس پر ایک اور تاکید. اس کا مطلب یہ ہے لا الہ الا اللہ پر اگر اتنی تاکیدیں نہیں آئی ہیں تو کہا اس پہ خطرہ کوئی نہیں، سب کو پتا کہ خدا ایک ہے. غلطی اس میں لگتی ہے جس میں کسی کو غلطی لگنے کا ڈر ہے، اس پر تاکید زیادہ چاہیے. اللہ ان سمجھو بات. اس وقت جتنے بھی برے فرقے ہیں ان میں کوئی بھی اولیاء اللہ کا ماننے والا نہیں ہے، اور یہ اللہ کے منکروں نے یہ فرقے پیدا کیے ہیں. اس لیے رب نے تین تاکیدیں لگائی ہیں کہ ولیوں کو پہچانو کہ خدا کے پہچاننے میں دقت نہ ہو. سبحان اللہ. خدا کا یار پہچانا جائے تو خدا پہچانا جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے تو یہ بات کہی ہے نا کہ جب تک لنو من لک حتی نر اللہ جہرتن، جب تک تو خدا ہمیں بھرملا طور پر نہ دکھلائے ہم تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے. اس کی کیا وجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے یہ پوچھا کہ خدا کو دیکھا ہے؟ انہوں نے کہا دیکھا تو ابھی کیا کہوں، جب ہوش تھے تو دیکھا نہیں، جب دیکھا تو ہوش نہیں تھے. اگر کچہری میں کوئی آدمی پیش ہو کر کے کہے جناب میں اس معاملے کا گواہ ہوں، کا گواہ کیسے ہو، جب تک ہوش تھے اس وقت لڑائی نہیں ہوئی، جب لڑائی ہوئی تو میں ہوش میں نہیں تھا، شہادت کس بات کی ہوگی. سرکار نے تو کہا میں نے نارمل حالات میں سر کی آنکھوں کے ساتھ رب کو دیکھا. ان کی تو پوری قوم نے مل کے یہ سوال کیا جب تک تو ہمیں رب نہ دکھائے نہیں مانیں گے. سرکار کی امت میں سے جو قوم کے لوگ نہیں تھے، کوئی قریشی تھے کوئی غیر قریشی تھے، کوئی ہندی تھے کوئی سندھی تھے، کوئی ساگری تھے کوئی پوربی تھے کوئی پچھمی تھے، کوئی عبرانی بولنے والے تھے کوئی فارسی بولنے والے تھے،
کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ اے محبوب کبریا اگر تو خدا نہ دکھائے تو خود دیکھ کے آیا ہے ہمیں کیوں نہیں دکھاتا؟ کیا وجہ؟ کسی نے سوال نہ کیا کہ جب تک تو خدا نہ دکھائے ہم تجھے ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیا وجہ ہے؟ کہا دراصل تحصیل حاصل کسی بھی فکری تحقیقات کا ایک طریقہ کار نہیں ہے، جو چیز حاصل ہو اس کا سوال کیا جائے۔ تحصیل حاصل عقلن بھی ممنوع ہے شرن بھی ممنوع ہے، سبحان اللہ، کہا ان کو تو خدا نظر نہ آیا ہوگا اس لیے انہوں نے سوال کیا، محبوب قریب تجھے دیکھنے والے کو یہ کیا شبہ ہے کہ خدا نظر آیا کہ نہیں؟ اخلے کا ذریعہ عقیدہ صحیحہ ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جنت میں جانے کے بعد دیکھا جائے گا کلاس کون سی دی جائے، کا عمل دیکھو کیسے ہے، عمل کی چیکنگ جو ہے وہ داخلے کے بعد ہوگی، عقیدہ صحیحہ پر جنت ملے گی۔ دخول جنت کا ذریعہ اعمال نہیں ہے، ترقی درجات کا ذریعہ اعمال ہے، سبحان اللہ، اس لیے عقیدے کا ذکر پہلے کیا، یعنی پہلے کسی کے پانچے اڑسے ہوئے دیکھ کے یہ نہیں خیال کر رہا کہ اس کے کندھے پر بستر ہے، اس کا سر ٹنڈ ہے، اس کا لوٹا کافی بڑا ہے، مسواک اس کی کافی لمبی ہے، نہیں، پہلے عمل پر غور نہیں کرنا، پہلے دیکھنا اس کے بسترے میں عقیدہ کون سا ہے۔ سبحان اللہ، عقیدہ صحیح ہے تو پھر عمل پر بحث ہوگی کہ عمل کے ذریعے سے برکت ملتی ہے، ولایت مل سکتی ہے، لیکن عقیدے کی صحت کے بغیر کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ سبحان اللہ، آگے فرمائے لہم البشرا فی الحیات الدنیا، ان کے لیے دنیاوی زندگی میں بھی بشارت ہے اور اخروی زندگی میں بھی بشارت ہے۔ بشارت کے دو معنی ہیں، ایک معنی تو یہ ہے کہ ان کے بارے میں مبشرات لوگوں کو ملتی رہتی ہیں، لوگ دیکھتے ہیں جناب فلاں بزرگ کو دیکھا، خواب میں دیکھا قرآن پڑھ رہا ہے، میں پچھلے دہڑے کوئی سسنگیا سے خواب دسی فلانے پیر صاحب تک تکیا چڑھنے در منہ کیتا نماز پہ پڑھ رہے ہیں، سمجھ آ رہی ہے بات؟ خواجہ غریب نواز جس کو خواب میں مل جاتے سارے محلے سے ذکر کرتا ہے کہ نہیں، والی بغداد مل جاتے سارے محلے میں خبر دیتا ہے کہ نہیں، خواجہ گولوی رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہو جاتی ہے، پھر جماعت علی شاہ صاحب مجدد علی پوری سے ملاقات ہو جاتی ہے، سو بندے سے ذکر کرتا ہے کہ نہیں، آج میں نے ان کو خواب میں دیکھا ہے، یہ ان کے لیے بشارات، مبشرات ایک جو دوسروں کو ملتی ہے، خود ان کو مبشرات ملتی ہیں کہ تیرا معاملہ آگے ایسے ہونے والا ہے، سنبھل جا، آگے تیری ترقی کا زمانہ آ گیا ہے۔ ان کے لیے دنیاوی زندگی میں مبشرات ہیں اور اخروی زندگی میں ان کو پروردگار اب شروع بالجنت التي كنتم توعدون، تمہیں جنت دیتے جس کی تمہیں بشارت دیتے تھے، لا تبدیل لکلمات اللہ، کا اور کوئی قانون ہوگا وہ منسوخ ہوگا، لیکن یہ اٹل قانون ہے، منسوخ نہیں ہوگا، ذالک هو الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اب یہ پڑھی ہے ہم نے تھیوری، اب خواجہ غریب نواز کا ذکر کرتے ہیں اور اس کو اس پر اپلائی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ بنتی ہے کہ نہیں بنتی۔ خواجہ غریب نواز پہلے تو اس خاندان میں سے ہیں جو حسینی سادات امام رضا کی اولاد ہیں، اور ائمہ آل بیت میں امام رضا کی ایک امتیازی حیثیت بنتی ہے، ان کے باپ بھی ہیں، ان کے بیٹے بھی ہیں، لیکن ان کی اپنی ایک حیثیت ہے۔ آپ نے شاہپور میں کے علاقے میں تشریف لے گئے تو کچھ علماء کرام نے، کئی ہزار کی تعداد میں محدثین، وہ محدثین کا علاقہ ہے، یہ مسلم بھی اسی علاقے کا ہے، بخاری بھی اسی علاقے کا ہے، نسائی بھی اسی علاقے کا ہے، ترمذی بھی اسی علاقے کا ہے، صرف دو ایسے امام ہیں علم حدیث کے، ایک ابو داؤد اور ایک ابن ماجہ، کہ یہ دونوں ایرانی ہیں، اس کے سوا باقی جتنے بھی محدثین ہیں اسی علاقے کے ہیں، کئی ہزار محدثین اکٹھے ہوئے اور ان سے کہنے لگے کہ آپ وہ کوئی حدیث بیان کریں جو آپ نے اپنے والد صاحب سے، انہوں نے اپنے والد صاحب سے، انہوں نے اپنے والد صاحب سے، انہوں نے حضرت امام زین العابدین سے، انہوں نے حضرت امام حسین سے، انہوں نے مولا مرتضیٰ سے، انہوں نے سید الانبیاء سے سنی ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ فرماتے ہیں کہ تمہیں بتاؤں ایک حدیث بیان کرنے لگا ہوں جو میں نے اپنے والد صاحب حضرت موسیٰ کاظم سے سنی،
انہوں نے امام جعفر صادق سے سنی، انہوں نے محمد باقر سے سنی، انہوں نے امام حسین العابدین سے سنی، انہوں نے امام حسین سے سنی، انہوں نے مولا مرتضیٰ سے سنی، انہوں نے سید الانبیاء سے سنی۔ وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ۔ وہ یہ ہے کہ جس نے کلمہ پڑھا وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لیکن اس کے لیے شرائط ہیں۔ بے شک۔ اب ذرا دیکھیے سید علی رضا کا علم۔ سبحان اللہ۔ لیکن اس کے لیے شرائط ہیں۔ سبحان اللہ۔ کہا وہ کیا شرائط ہیں؟ کہا ان میں سے ایک شرط میں ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کوئی مجھ سے پیار کرے گا تو جنت میں جائے گا۔ علی رضا کو بیچ میں سے نکال کر یا اس کے خاندان کو نکال کر جنت میں جانا چاہے، سارے زمانے کی عبادت کرے، ساری زندگی حج کر، جنت میں نہیں جائے گا۔ خواجہ غریب نواز نے کہا کہ چوپائے نبی شد تاج سرد، تاجے ہم عالم شد قدمت، اختاب جہاں در پیش درد، افتاد چپیش شاہ گدا۔ سبحان اللہ۔ آگے کہتے ہیں مہی کے فدائے نام تو شد، یہ معین الدین جو آپ کے نام پر قربان ہوا، وہ جو فدائے نام تو وہ جو دلیل عارفین ہے نا، دلیل العارفین، حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ کے ملفوظات اور خواجہ غریب نواز نے جمع کیے، اس میں ایک بات یہ بھی بتایا تھا نا، آج بھی اس میں اتنی ہو جس سے زمین جو 90 لاکھ کافروں کو کلمہ پڑھانے والا ہے وہ یہ بات کہے کہ معین یہ خواجہ بنا ہی اس لیے کہ تیرے دروازے کا دربار کا بھکاری بنا ہے، تیرے دروازے بھیک مانگی ہے، اور اب ناراض نہ ہوئی ہو، آج آپ سکرین مہربانی۔ داتا صاحب رحمۃ اللہ اسی وطن کے رہنے والے ہیں، لیکن 1000 آدمی بھی میری اطلاع کے مطابق ان کے ہاتھ پر مسلمان نہیں ہوا، ان کے دربار پر چیلا کاٹا۔ یہ ایک دعوت فکر ہے، دعوت عبرت ہے تمام مسلمانوں کے لیے جو کہتے ہیں جی قبروں والے کچھ نہیں کر سکتے، قبروں کے پاس جانا منع ہے۔ اور قبروں کے قائلوں نے تو 90 لاکھ کافروں کا کفر توڑا، اور قبروں کے منکروں بتاؤ تم نے کیا کیا، جنہوں نے قبروں کا انکار کیا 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 تم نے۔ لیکن جاتے وقت کیا لکھا؟ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا۔ دادا گنج بخش علی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کو مرتبہ تو اللہ نے دیا، لیکن جس طرح خواجہ غریب نے غور نواز نے تعارف کرایا ہے، ایسا تعارف کسی سے کرایا نہیں جاتا۔ دادا صاحب رحمۃ اللہ کی شخصیت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بلند سے بلند ہے، لیکن تعارف جو انہوں نے کرایا ہے وہ انہی کی شان ہے۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، نعت سارا پیر کامل عاملہ لالا نماز۔